हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुद्दुस की शराकत आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। इसी खुदा में मेरे प्यारे भाई और बहनों, जैसा कि हम पाशकाई क़याम से गुजर रहे हैं और हमारा ईमान है कि खुदा यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठकर हमें एक नई ज़िंदगी अता करता है, और वो ज़िंदगी है हमेशा की ज़िंदगी। खुदा यीशु मसीह की ज़मीनी ज़िंदगी और आसमानी ज़िंदगी पर जब हम गौर करते हैं, यकीनन खुदा यीशु मसीह मुकम्मल इंसान और मुकम्मल खुदा है। और आज हम खुदा यीशु मसीह की दोनों सूरतों, मुकम्मल इंसान और मुकम्मल खुदा होने पर गौर बहस करेंगे कि किस तरह आज की इंजील मुक़द्दस में खुदा यीशु मसीह मुकम्मल खुदा होते हुए इंसान की ज़रूरत का ख्याल रखते हैं और 5 रोटियों और 2 मछलियों से 5000 मर्दों को खाना खिलाते हैं। तो आए हम खुदा पर ईमान रखें कि जब मौजूदा हालात में हम कोरोना वायरस की वजह से खौफ में हैं, परेशानी में हैं, भूख में हैं, खलास में हैं, तो यकीनन खुदा हमारी ज़रूरत को पूरा करेगा। खुदा से इल्तिजा करें कि ये जो मरहला है जहाँ पर हम खुदा के करीब आना चाहते हैं, तो यकीनन खुदा हमें बरकत देगा ताकि हम अपनी ज़िंदगी को ऐसे तरीके से गुजरान सकें। खुदा से माफ़ी तलब करें, खुदा का रहम हासिल करें, ताकि खुदा अपने रहम से हमें इस वायरस से, इस वबा से निजात दिलाए। तो आए अपने गुनहगार होने का इकरार करें ताकि वाजिब तौर पर आज की पाक रस्मों को अदा कर सकें। मैं कादिर मुक़द्दर खुदा सबके सामने इकरार करती हूँ कि मैंने अपने आलिम बात को कहा हो, ये कब्र से बेशुमार बनाइए, उसने हमें सब हमेशा गवाही, सब रिश्तों और आपसे अपने समाज करता हूँ कि खुदा हमारे खुदा से मेरे लिए दुआ करें। और कादिर मुक़द्दर खुदा हम सब पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ करे और हमें हमेशा की ज़िंदगी में शरीक करे। आमीन। ऐ खुदा रहम कर, ऐ खुदा रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, ऐ खुदा रहम कर, ऐ खुदा रहम कर। आज की पाक यूनुस की कुर्बानी गुजारी जाएगी, खास तौर पर सनी यूनुस के लिए कि जिसकी आज सालगिरह है। कि मेरा खुदा मुझे अच्छी सेहत अता करे, उम्र की दराजगी अता करे, ताकि हमेशा खुदा के कलमे को अपनी ज़िंदगी में रखते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारे। उसके पूरे ख़ानदान की बरकत चाहते हैं, शुक्र अपना उसके पूरे ख़ानदान को बरकत और फजाइल से मामला करें। आज खास तौर पर पाक यूनुस की कुर्बानी गुजारनी भी जाएगी बाबू दाऊद के लिए कि जो बीमारी की हालत में है, मेरा खुदा अपना शिफा वाला, शफकत वाला हाथ बढ़ाए और उनके जिस्म की जितनी बीमारी है उससे खुदा उनसे हम दुआ करें अपनी सब करते हैं। या खुदा हमारे खालिक और मालिक, तूने चाहा कि तेरा बेटा सलीम का बोझ उठाए और हमें मुखालिफ शैतान के कब्जे से बचाए। अपने वफादार बंदों और बंदियों को ये तौफीक दे कि वह झूठने के फजल में शरीक हों, मसीह हमारे गुलाम के वसीले से जो तेरे साथ रूह कुद्दुस की वहदनीयत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। श्री फतेह आज की महफिल। वो अदालत आलिया से खुशी करते हुए चले गए कि हम यीशु की खातर बेहुरमत हुए। पहली तलावत रसूलों के अमाल से है। उस वक्त अदालत आलिया की जमैलियल एक फरीसी ने, जो आलम फ़िक़्ह और सब लोगों में मुअज़्ज़ज़ था, उठकर हुक्म दिया कि इन आदमियों को थोड़ी देर के लिए बाहर ले जाओ। फिर उनसे कहा कि आए इस्राएली मर्दों, खबरदार रहो कि तुम इन आदमियों के साथ क्या किया चाहते हो, क्योंकि इन दिनों से पहले ताओदास ने उठकर दावा किया था कि मैं कुछ हूँ, और तकरीबन 400 आदमी उससे मिल गए थे, मगर वो मारा गया, और जिन्होंने उसे मारा था वो सब तितर बितर हो गए और मिट गए। इस शख्स के बाद इस नबीसी के दिनों में यहूदा जलीली ने उठकर लोगों को अपनी तरफ कर लिया। वो भी हलाक हुआ और जितने उसके ताबे थे सब परागंदा हो गए। बस अब मैं तुमसे कहता हूँ
کہ ان آدمیوں سے کنارہ کرو اور ان کو جانے دو، کیونکہ اگر یہ تدبیر یا کام آدمیوں سے ہے تو برباد ہو جائے گا، لیکن اگر خدا سے ہے تو تم اسے مغلوب نہیں کر سکتے، ورنہ تم خدا سے لڑنے والے ٹھہرو گے۔ انہوں نے اس کی بات مان لی اور رسولوں کو بلوا کر کوڑے لگوائے اور حکم دیا کہ یسوع کے نام سے ہرگز بات نہ کرو، اور انہیں چھوڑ دیا۔ بس وہ عدالت عالیہ سے خوشی کرتے ہوئے چلے گئے کہ ہم اس نام کی خاطر بے حرمت ہونے کے لائق ٹھہرے ہیں، اور وہ ہر روز ہیکل میں اور گھر گھر یہ تعلیم اور بشارت دینے سے باز نہ آئے کہ یسوع ہی المسیح ہے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ ہم جانتے ہیں کہ مسیح در حقیقت مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ ہاللیلویا۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ ہمارے لیے آج کی انجیل مقدس با مطابق مقدس سننا اے خداوند تیری مقدس سننا کی انجیل اس کا 6 باب 1 سے 15 آیات تک۔ اس وقت یسوع جلیل کی یعنی تباریہ کی جھیل کے پار گیا اور ایک بڑا ہجوم اس کے پیچھے ہو لیا، کیونکہ انہوں نے بہت کرشمے دیکھے تھے جو اس نے بیماروں پر دکھائے تھے۔ پھر یسوع پہاڑ پر چڑھ گیا اور وہاں اپنے شاگردوں کے ساتھ بیٹھا، اور یہودیوں کی عید فصح نزدیک تھی۔ اور جب یسوع نے آنکھیں اٹھا کر دیکھا کہ بڑا ہجوم میرے پاس آ رہا ہے، تو اس نے فلپوس سے کہا کہ ہم کہاں سے روٹی خریدیں کہ یہ کھائیں؟ مگر یسوع نے اسے آزمانے کے لیے کہا تھا، کیونکہ وہ آپ جانتا تھا کہ میں کیا کرنے کو ہوں۔ فلپوس نے اسے جواب دیا کہ 200 دینار کی روٹیاں ان کے لیے بس نہ ہوں گی کہ ہر ایک کو تھوڑی سی ملے۔ اس کے شاگردوں میں سے ایک یعنی شمعون پطرس کے بھائی اندریاس نے اسے کہا، یہاں ایک لڑکا ہے جس کے پاس جو کہ 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں، مگر یہ اتنے لوگوں کے لیے کیا ہے؟ تب یسوع نے ان سے کہا کہ لوگوں کو بٹھاؤ، اور اس جگہ بہت گھاس تھی۔ چنانچہ وہ بیٹھ گئے، تقریباً 5000 مرد، اور یسوع نے وہ روٹیاں لیں اور شکر کر کے انہیں جو بیٹھے تھے بانٹ دی، اور اسی طرح مچھلیوں میں سے بھی جس قدر کہ وہ چاہتے تھے۔ اور جب وہ سیر ہو چکے تو اس نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ ان ٹکڑوں کو جو بچ رہے ہیں جمع کرو تاکہ کچھ ضائع نہ ہو۔ سو انہوں نے جمع کیے، اور جو کہ 5 روٹیوں کے ٹکڑوں میں سے جو ان کے کھانے والوں سے بچ رہے تھے 12 ٹوکریاں بھری۔ تب ان لوگوں نے یہ کرشمہ جو یسوع نے دکھایا دیکھ کر کہا کہ در حقیقت وہ نبی جو دنیا میں آنے والا تھا یہی ہے۔ بس یسوع یہ جانتے ہوئے کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ آئیں اور مجھے زبردستی پکڑوا کر بادشاہ بنائیں، پھر پہاڑ پر اکیلا چلا گیا۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہم سب کی خدمات اسی خداوند میں میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، یقیناً جب ہم خداوند یسوع مسیح کی انسانی زندگی اور الہی زندگی یعنی خداوند یسوع مسیح کے مکمل انسان اور مکمل خدا ہونے پر غور کرتے ہیں،
تو ہم انجیل مقدس چاروں اناجیل میں دیکھتے ہیں خدا یسوع مسیح کی سب سے پہلے انسانی زندگی کے بارے میں کہ خدا یسوع مسیح مکمل انسان تھے. کلمہ متجسد ہوا، مقدسہ ماں مریم کے ذریعے اس دنیا میں اس نے وجود پایا، پرورش پائی. یہ خدا یسوع مسیح کی انسانی زندگی کا ایک حصہ تھا. خدا یسوع مسیح جب 12 سال کی عمر میں یروشلم میں جاتے ہیں، وہاں پر جو ہے فقیہ فریسیوں کے ساتھ کلام کرتے ہیں. یہ بھی خدا یسوع مسیح کی انسانی زندگی کا ایک حصہ تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم دیکھتے ہیں آگے چل کر کہ خدا یسوع مسیح کا جو انسانی زندگی کا پہلو تھا کہ خدا یسوع مسیح کو جب بپتسمہ انہوں نے پایا تو وہ بیابان میں چلے گئے، تو تب خدا یسوع مسیح کو بھوک لگتی ہے. یہ بھی خدا یسوع مسیح کی انسانی زندگی کا حصہ تھا. پھر جب شاگردوں کے ساتھ جھیل پر جاتے ہیں، کشتی میں سو جاتے ہیں، یہ بھی انسانی زندگی کا حصہ ہے کہ خدا یسوع مسیح کو نیند آتی ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں انسانی زندگی کا حصہ جب خدا یسوع مسیح صلیب پر قربان ہوتے ہیں، صلیب پر تھے، تو تب خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں پیاسا ہوں. یہ بھی خدا یسوع مسیح کی انسانی زندگی کا حصہ ہے. لیکن جب ہم خدا یسوع مسیح کے خدائی پہلوؤں پر غور کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی خدا یسوع مسیح کے معجزات تھے وہ سارے الہی خدا ہونے کے ساتھ منسلک ہے. خدا یسوع مسیح مکمل خدا ہے. اور آج مکمل خدا کا ثبوت خدا یسوع مسیح دیتے ہیں جب خدا یسوع مسیح 5000 لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں. کس سے؟ 2 مچھلیوں اور 5 روٹیوں سے. لیکن اس معجزے کی جو خاص خاصیت ہے، اس میں وہ لڑکے کا کردار ہے جو اپنے آپ کو پیش کرتا ہے. ایون اس کے پاس تھوڑا تھا، سبھی نے انکار کر دیا. ایون جب خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں سے پوچھتے ہیں کہ کس طرح ان لوگوں کی بھوک کا جو ہے وہ خیال رکھا جائے، خدا یسوع مسیح کو ان کی بھوک کا احساس ہوتا ہے. یہ بھی انسانی پہلو ہے. خدا یسوع مسیح کو جب ان کی بھوک کا احساس ہوتا ہے کہ لوگ ان کے پیچھے ہیں اور انہیں بھوک لگی ہوئی ہے، خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو کہتے ہیں کہ ان کے لیے پہلے بازار سے کھانا لے آؤ. لیکن وہ کہتے ہیں کہ اتنا ہم کھانا کہاں سے لے کے آئیں؟ لوگوں سے پوچھیں، لوگوں کے پاس بھی کچھ بھی نہیں کھانے، نہ کسی کو دینے کو. لیکن وہ لڑکا جس کے پاس 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں تھیں، وہ اپنے آپ کو پیش کرتا ہے کہ میرے پاس یہ ہے 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں. اور خدا یسوع مسیح ان 5 روٹیوں کو لے کر جو ہے وہ برکت دیتے ہیں. اور اسی برکت کے وسیلے سے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ 5000 لوگ سیر ہو جاتے ہیں. میرے عزیزو، آج جب موجودہ حالات پر غور کرتے ہیں، یقیناً خدا یسوع مسیح پر ہم ایمان رکھتے ہیں کہ وہ مکمل خدا اور مکمل انسان ہے. معجزات کرنے والا خدا ہے، وہ رحم کرنے والا خدا ہے، وہ معاف کرنے والا خدا ہے، وہ شفا دینے والا خدا ہے. لیکن اسی خدا کے وسیلے سے ہم انسان ہوتے ہوئے ہمیں بھی خدا اپنی الہی صفات دیتا ہے. اور وہ صفات سب سے بڑی جو آج کی انجیل مقدس میں ہے وہ ہے شیئرنگ کی، جو اپنے پاس ہے وہ بانٹنے کی، کہ جو ہمارے پاس ہے وہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ بانٹیں. وہ لڑکا جس کے پاس تھوڑا تھا، اس نے خدا کے سامنے پیش کیا اور اسی پر خدا نے برکت چاہ کر 5000 لوگوں کو سیر کر دیا. آج جب کرونا وائرس کی وجہ سے لوگ بے روزگار ہیں، لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، تو ہم جو ہے اپنا حصہ ادا کر سکتے ہیں جو ہمارے پاس ہے. لیکن خدا ہمیں ہمارے خاندانوں کو برکت دیتا ہے، ہمارے گھرانوں کو برکت دیتا ہے. آج ہمیں بھی ضرورت ہے کہ اپنے حصے میں سے لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ نکالیں، ان لوگوں کے لیے جن کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے. تو یقیناً پھر آج کا جو کلام مقدس ہے وہ ہماری زندگیوں میں پھلدار ثابت ہوگا. اگر ہم اس لڑکے کے کردار کو دیکھیں تو اس لڑکے کا کردار تھا بانٹنے کا، شیئر کرنے کا. آج ہماری زندگیوں میں بھی خدا وہی الہی پہلو دینا چاہتا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ بانٹنے والے بنے، ایک دوسرے کو دینے والے بنے. تو تب خدا ہمیں اور ہمارے خاندانوں کو برکت دے گا. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے. آمین. ابھی ہم سب کھڑے ہوں گے، اپنی دعائیں اور مناجات خطابات کے حضور میں پیش کریں گے. آج دعا بھی کرنا چاہتا ہوں پاک ماں کیتھولک کلیسیا کے لیے، پوپ فرانسس کے لیے کہ برا خداوند نے اچھی صحت عطا کرے اور کرونا وائرس جیسی وبا سے ہمیشہ محفوظ رکھے. اس مقصد کے لیے دعا کریں. اپنے چھپانے والا بشپ سیباسٹین شاہ کی اچھی صحت کے لیے دعا کرتے ہیں کہ برا خداوند نے اچھی صحت عطا کرے کہ جس طرح وہ کلیسیا کی خدمت
سر انجام دے رہے ہیں کہ رب خدا انہیں بھی ہمیشہ اپنی پناہ اور حفاظت رکھے تاکہ وہ کلیسیا کی روحانی طور پر مدد کر سکے. اس مقصد کے لیے دعا کریں. آج دعا بھی کرنا چاہتا ہوں خاص طور پر بابو داؤد کے لیے کہ جو بیمار ہے کہ میرا خدا اپنا شفا اور شفقت والا ہاتھ بڑھائے, ان کے جسم کی جتنی کمزوری بیماری ہے اس سے نجات دلائے. اس مقصد کے لیے دعا کریں. سنیل یونس کے لیے کہ جس کی آج سالگرہ ہے کہ میرا خدا اسے برکت دے, عمر کی دراز کی عطا کرے تاکہ وہ اچھی صحت حاصل کرتے ہوئے خدا کے نام کو جلا دے اور اپنے خاندان کے لیے خوشی اور مسرت کا سبب بنے. اس مقصد کے لیے دعا کریں. آج دعا بھی کرنا چاہتا ہوں تمام لوگوں کے لیے جو بڑے ایمان عقیدے کے ساتھ دعا کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ میرا خدا ان کی جتنی بھی نیک تمنا ہے ہم سب کو پورا کرے. اس مقصد کے لیے دعا کریں. اگر آپ اس خاص مقصد کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں تو موقع ہے. دور حاضرہ میں اپنے لوگوں کو ہر طرح سے تحفظ عطا فرمائے اور جو بیمار ہے اور اسے علاج ہے اس پر اپنا ہاتھ بڑھا کر اچھی صحت ہم دعا بھی کرتے ہیں آج کے پاکلام کے لیے جو ہم نے سنا ہے کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم ہمیشہ دوسروں کو بانٹنے والے بنیں. اس مقصد کے لیے دعا کریں. ہم ڈاکٹر صاحبان کے لیے, نرسز کے لیے اور ان تمام حضرات کے لیے جو رضاکارانہ طور پر بیماروں کی خدمت کرتے ہیں, خاص طور پر جو وائرس جیسے وبا کے ساتھ مصروف ہیں, کہ خدا قادر ان کی ہمیشہ حفاظت کرے, انہیں ہر خطرے اور آزمائش سے بچائے. اس مقصد کے لیے عزیزوں دعا کریں. ہم اپنی تمام جان قسم مریم کی سفارش سے خدا باپ کے حضور پیش کریں. اسلام مریم
हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र अदा करें। ये वाक़ई वाजिब और नहायत मुनासिब है कदूस बाप कि हम हर वक्त लेकिन खास कर इन दिनों में तेरी सताइश करें जब मसीह हमारा फसा कुर्बान हुआ। उसके ज़रिए नूर के फर्जंद हमेशा की ज़िंदगी की तरफ बढ़ते हैं और ईमानदारों की खातिर आसमानी बादशाहत की बारगाहें खुलती हैं। उसके मरने से हमारी मौत नहीं रही, उसके जी उठने से सबकी ज़िंदगी बहाल की गई। इसलिए हम पाशका की खुशियों से मामूर होकर दुनिया भर में हर जगह ईद मनाते हैं और फरिश्तों का लश्कर मुकद्दसों की जमाइश में ये कहते हुए लगातार तेरी हमदो सना करते हैं। कदूस मेहरबान बाप, तो वाकई कदूस है, तो पाक है और हर पाक चीज़ तुझी से आती है। हमारी और अपने बच्चों की दुआओं को कबूल कर, पाक रूह को भेज ताकि नजराने रोटी और मैं पाक और मुतबर्रक हो और हमारे खुदा यीशु मसीह का पाक बदन और खून बने। खुदा यीशु मसीह दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपने आखिरी खाने के मौके पर रोटी ली। उसने शुक्र अदा किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी कि तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह से खाने के बाद मैं का प्याला लिया, उसने दोबारा शुक्र अदा किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया कि तुम सब इसमें से लो और पियो, नए और अब्दी अहद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की माफ़ी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यूं ही किया करो। हमारे ईमान का भेद बस है बाप, हम तेरे बेटे के मरने और जी उठने को याद करते हैं। हम जिंदगी की रोटी और निजात का प्याला तेरे सामने पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आजिज़ी के साथ इल्तिजा करते हैं, बख्श दे कि मसीह का बदन और खून लेकर रूहुल कुद्दस की तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा, अपनी कलीसिया को याद कर, साथ हमारे रूहानी बाप पोप फ्रांसिस, हमारे बिशप सेबेस्टियन शाह और अपने सब खातमों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली हुई है, उसे कामल मोहब्बत अता फरमा। आज खास तौर पर बरकत भी चाहते हैं सलील यूनुस के लिए कि जो आज अपना जन्मदिन मना रहा है, कि प्यारा खुदा उसे अच्छी सेहत अता करे, उम्र की दराजगी अता करे और इसके साथ साथ बाबा दाऊद की अच्छी सेहत के लिए कि प्यारा खुदा उन्हें अच्छी सेहत अता करे। ऐ खुदा, हमारे भाइयों और बहनों पर नजर कर जो जी उठने की उम्मीद रखते हुए सो गए, इस तमाम मरहूमों को याद कर और उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हम सब पर रहम कर ताकि हम खुदा की मुबारक माँ कुमारी मरियम, मुक़द्दस यूसुफ, मुबारक रसूलों, मुक़द्दस फ्रांसिस और उन सब मुक़द्दसों के साथ जो जहाँ में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की ज़िंदगी में शरीक और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीले से तेरी हमदो सना कर सकें। उसी के ज़रिए, उसी के साथ और उसी में तुझ कादर बदले खुदा बाप को रूहुल कुद्दस की वहदानियत में कामल इज़्ज़त और ताज़ीम शायान है हमेशा से हमेशा तक। आए पंजाब से हिदायत पाकर पूरे भरोसे और यकीन के साथ वही दुआ पढ़े जो खुदा यीशु मसीह ने खुद हमें सिखाई है। आए हमारे बाप, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर होती है ज़मीन पर भी, हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे और जिस तरह अपने कर्ज़दार को बख्शते हैं तू हमारे कर्ज में बख्श और हमें आज़माइश में पड़ने दे बल्कि हमें बुराई से बचा। आमीन। ऐ खुदा, हम तुझसे मिन्नत करते हैं सब बदियों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श ताकि हम तेरी शफ़क़त की तौफीक से अपने मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतज़ार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। खुदा यीशु मसीह, तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ, हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर और उन्हें वो सलामती और इत्तेहाद वक्त तेरी मर्जी के मुताबिक है। और हमारे खुदा यीशु मसीह की सलामती हर वक्त आप सबके साथ हो। यही सलामती
اے خدا کے برے اٹھایا جاتا ہے ہم پر رحم کر اے خدا کے برے دشمن کے نام اٹھایا جاتا ہے ہم پر رحم کر اے خدا کے برے دشمن کے نام اٹھایا جاتا ہے ہمیں سلامی عنایت کر یہ خدا کا برہ جو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے مبارک ہم سب جو برے کی ضیافت میں بلائے گئے اے خدا میں ایک ساری تجمیل کی تجھے نام ہے اسی کا پاک بدن ہمیشہ کی زندگی مسیح خدا ہمارے گناہوں کے واسطے حوالے کر دیا گیا اور ہمارے صادق ٹھہرنے کے وسیلے زندہ کیا گیا۔ ہاللیلویہ۔
मेहरबान खुदा, तूने हमें निजात दिलाई है, अब हमेशा के लिए हमें बचाए रख, ताकि हम तेरे बेटे के दुखों के जरिए तुझसे फिर मिलकर उसके जी उठने की खुशियों में भी शरीक हों, जो तेरे साथ हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। खुदा आपके साथ हो, कादर मतलब खुदा बाप, बेटे और कुदस की बरकत आप सब पर नाज़िल हो। हमारी आज की इबादत इख्तिताम पर पहुंची। खुदा की सलामती में रहे। हालेलुया, हालेलुया। शुक्रिया